إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي حمد و ثنا تعریف و توصیف اور تمام طرح کی بڑائیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق اور زیب ہیں، وہی تمام جہانوں کا خالق و مالک ہے، روزی رساں ہے، نفع و نقصان اس کی مٹھی میں ہے، عزت و ذلتوں کا وہی مالک ہے، جو چاہتا ہے کرتا ہے، جو اس نے چاہا وہ کیا، جو چاہے گا کرے گا، کوئی اس کے ارادے اور مشیت کو نہ کبھی بدل سکا اور نہ بدل سکے، بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، نیکیوں کو پسند کرتا ہے اور برائیوں سے نفرت کرتا ہے، اور جو اس کے نبی کے بتائے ہوئے راستے پر چلتا ہے اس کے لیے جنت کا وعدہ کرتا ہے، کامیابی اور ہر طرح کی کامیابی دنیا میں آخرت میں یہاں تک کہ جنت بتاتا ہے کہ یہ نبی کے راستے سے ملے گی، اور کوئی آدمی اپنے آپ کو کتنا ہی بڑا عبادت گزار، تپسیا کرنے والا، ریاضتیں کرنے والا سمجھے، لیکن نبی کے راستے اور آپ کی فرما برداری سے نکل کر کرتا ہے تو اس کے سارے اعمال غارت ہیں اور اللہ رب العزت کی ہے، اس کا کوئی درجہ نہیں ہے۔ اطیع اللہ و اطیع الرسول ولا تبذلوا اعمالکم، اگر تم اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو، جنت حاصل کرنا چاہتے ہو، کامیاب بننا چاہتے ہو تو نسخہ اس کا یہ ہے کہ اللہ کے بتائے راستے پر چلو اور رسول کے دکھائے راستے پر چلو، ولا تبطلوا اعمالکم، رسول کی مخالفت کر کے اپنے اعمال کو باطل و غارت نہ کرو۔ بھائیو عزیزو، اہل سنت ہمیشہ سے مسلک اعتدال پر رہے ہیں، چلتے ہیں اور چلتے رہیں گے۔ بڑے بڑے فتنے پیدا ہوئے لیکن اہل سنت نے اپنا اعتدال کا مسلک نہیں چھوڑا، اور وہ اسی بات پر رہے کہ افراط اور تفریط دین میں کسی بات کو اس کی حد سے آگے بڑھا دینا، فضیلت میں یا جو اس کی حد مقرر ہے اس سے گرا دینا، یہ دونوں بندے کے لیے خسارے کے، ٹوٹے کے، بربادی کے راستے ہیں۔ ایک مہینہ ان قریب آنے والا ہے، اور اس مہینے میں جو جو بدعمالیاں
اور جو جو الزام تراشیاں بہتان بازیاں ہم ایک زمانے سے سنتے چلے آئے ہیں پھر سنیں گے. لیکن اہل سنت ان الزام تراشیوں سے بہتان بازیوں سے نہ کبھی ہراساں ہوئے ہیں نہ ہوں گے. ہم جذباتیت کا شکار ہو کے شدت پسندی کو اپنا مسلک اور مذہب نہیں بناتے. جذبات بھی کنٹرول میں رہے, محبتیں بھی کنٹرول میں رہے, نفرتوں کی بھی ایک حد ہے اس کو بھی کنٹرول میں رکھنا ہے. نہ ہم نہ ہمارے جذبات, نہ ہمارے خیالات, نہ ہمارے نظریات حد سے تجاوز کر کے کسی قوم کی محبت میں غلو کرے یا کسی کی نفرت میں غلو کرے. اہل سنت اس کو پسند نہیں کرتے, نہیں یہ ان کا مسلک ہے. ہم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین سے محبت کرتے ہیں, ان کی بدگوئی کرنے والوں سے نفرت کرتے ہیں. اور یہ محبت ہماری خاندانی یا نسب و حسب کی وجہ سے نہیں ہے, یہ تقاضا دین ہے. محبت رسول کا تقاضا ہے, محبت دین کا تقاضا ہے. ہمارا دین ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ ان حضرات سے محبت کرو, اور اگر تمہارے دل میں ان کی طرف سے کوئی بھی کھوٹ پیدا ہوتا ہے تو اپنے ایمان کا جائزہ لو. یہ کھوٹ تمہاری بے ایمانی کی وجہ سے پیدا ہو رہا ہے, دکھائی دے رہا ہے. جن لوگوں کے لیے اللہ رب العزت رضی اللہ عنہ و رضو عنہ کہہ دے کہ اللہ ان سے راضی, وہ اللہ کے فیصلوں سے راضی, جن کے بارے میں یہ کہہ دے محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بینهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سیماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل. یہ ساری آیتیں اور یہ تسلسل آگے تک کس کے بارے میں؟ صحابہ کرام محمد رسول اللہ والذین معه اور آپ کے ساتھی. ان کی ایک صفت بیان کی گئی, اشداء علی الکفار رحماء بینہم, یہ کافروں کے لیے بہت سخت ہیں اور آپس میں بہت نرم. ہو حلقے یارا تو بریشم کی طرح نرم, رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. یہ صفت کس کے اندر تھی؟ صحابہ کرام کے اندر. میں نہیں کہہ رہا ہوں, کوئی اور مورخ نہیں کہہ رہا, یہ اللہ رب العزت کہہ رہا ہے. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ, ایمان کو تمہارے دلوں میں پیوست کر دیا, کفر کو, نفاق کو, فسوق کو. اللہ رب العزت نے تمہاری فطرتوں میں نفرت انگیز بنا دیا. یہ کس کی صفت ہے؟ صحابہ کرام کی. اللہ رب العزت ان کے ایمان کو معیاری قرار دیتا ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر یہ ایسا ایمان لائے جیسے تم ایمان لائے ہو تب یہ ہدایت یافتہ ہے, ورنہ ہدایت سے ان کا کوئی واسطہ نہیں, دھوکے میں ہیں, فریب میں ہیں. سمجھ رہے ہیں ہم ہدایت یافتہ ہیں؟
ہدایت انہیں نہیں ملی. آپ اندازہ لگا رہے ہیں یہ کس کی تعریف ہو رہی ہے؟ صحابہ کرام کی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ. رسول اکرم فرماتے ہیں لا تسبوا اصحابی, خبردار خبردار میرے کسی صحابی کو برا نہ کہو. اور ایک حدیث میں فرمایا ولو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيفه. تم لوگ اپنی دینداری میں بڑا باکمال سمجھ رہے ہو اپنے آپ کو. یہ وہ لوگ ہیں. کون؟ میرے صاحب. اگر تم میں کا کوئی آدمی احد پہاڑ کے برابر سونے کا مالک ہو جائے اور وہ سارا کا سارا اللہ کے راستے میں خرچ کر دے, اور میرے صحابی نے ایک مد چار مد برابر ایک سا کے ہوتا ہے, یعنی ایک سا کا چوتھائی حصہ, اتنا گیہوں جو چنا کوئی بھی چیز اللہ کے راستے میں خرچ کی ہے, تو تمہارا احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرنا اور اس کا ایک مد جو خرچ کرنا, پھر بھی تم برابر نہیں ہو سکتے. اور ایک مد فرمایا ولا نصیفہ, ایک مد کا بھی آدھا کر لو, یعنی آٹھواں حصہ بھی ایک احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر کے تم نہیں پہنچ سکتے. اب کوئی آدمی جو صحابی نہیں ہے اور صحابہ کرام کے عمل پر, کردار پر, ان کے کسی رویے پر بد زبانی کرے, بد کلامی کرے, بد لگامی کرے, فلاں ایسے تھے فلاں ایسے تھے, انہوں نے یہ کیا تھا انہوں نے یوں کیا تھا, کیا کر رہا ہے؟ اپنے آپ کو دیکھ, تو کیا کر رہا ہے؟ تیرا درجہ کیا ہے؟ تیرا مرتبہ کیا ہے؟ تو ہے کیا؟ تیرا ایمان بھی سلامت ہے؟ اپنے آپ کو دیکھ اور اپنے عمل اور کردار پر نظر رکھ. وہ لوگ جن کی تعریف اللہ رب العزت قرآن میں ہمیشہ کے لیے ثبت کر دے. رسول اکرم اپنی احادیث میں ان کی تعریفیں بیان کرے, ان کے لیے تو اپنی زبان گندی کھول رہا ہے جبکہ تیرے عمل و کردار و عقیدے کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ تو کیا ہے, حلال و حرام کی کوئی تمیز نہیں ہے تجھ کو. اور پھر اتنی بڑی بات, بھائی عزیزو, یہ تو صحابہ کرام تھے. ایک اور طبقہ ہے انہی صحابہ کرام میں سے, تھوڑا سا الگ کر کے. صحابہ کرام ایک بہت بڑا طبقہ ہے, اس میں سے ایک طبقہ اور ہے جس کو ہم کہتے ہیں اہل بیت. یہ الگ سے کوئی نہیں ہے, صحابہ کرام ہی کا ایک حصہ ہے. ادھر عمومی فضائل ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خصوصی فضائل اور اللہ رب العزت نے ان کو خصوصی فضائل سے سرفراز کیا ہے. تو سب سے پہلے اہل بیت ہے کون؟ جو لوگ حب اہل بیت کا شور مچا کر ساری فضا کو گندا کرتے رہتے ہیں, یہ حضرات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن شریف
کہ ہدایات کی روشنی میں جو سب سے پہلے داخل ہوتا ہے اہل بیت میں اس کا انکار کرتے ہیں. اہل بیت سب سے پہلے آدمی کا اہل یعنی بیوی، بیویاں اہل بیت ہوتی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں کیا تو فرمایا وسار باہلہ، جب وہ اپنے اہل کو لے کر چلے تو ان کے ساتھ اور کون تھا؟ بچے تھے کیا؟ کوئی بچہ نہیں تھا. پہلا بچہ ہونے والا تھا. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ سارا باہل ہی، اور تھا کون ان کے ساتھ؟ صرف ان کی بیوی. قرآن اس کو اہل کہہ رہا ہے. تو اہل الرجل اور اہل بیت، آدمی کی بیوی، اس کی بیویاں، یہ ہیں اہل بیت پہلے نمبر پر. اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ فرمایا رحمت اللہ علیکم وبرکاتہ اہل البیت، فرشتے آئے خوشخبری دی بیٹے کی، تو حضرت ابراہیم نے بیوی کو بلا رہے، سنتی ہو یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو انہوں نے کیا کیا کہہ رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارے یہاں بچہ ہوگا. تو انہوں نے کہا کہ کیا آج ہی بات کر رہے ہیں، میں بوڑھی ہو گئی اور ہمارے شوہر بھی بوڑھے ہو گئے، اب بچہ ہوگا. تو فرشتوں نے کہا اتعجبین من امر اللہ، اللہ کے فیصلے میں تمہیں تعجب ہو رہا ہے؟ ارے کوئی اور کرے تو الگ بات ہے، تمہیں تعجب ہو رہا ہے. رحمت اللہ علیکم و برکاتہ، اللہ کی رحمتیں، اس کی برکتیں تمہارے گھر پر تو ہمیشہ برستی رہیں گی. کیا کہا؟ اہل البیت کون تھا؟ حضرت ابراہیم اور ان کی بیوی، ابھی اولاد نہیں تھی. تو بیوی یہ اہل بیت ہے، قرآن گواہی دے رہا ہے. اور ہمارے لوگ جو آج کل اہل بیت کے شور شرابے میں اوٹ پٹان کی باتیں کرتے ہیں، اس کا انکار کرتے ہیں. رسول اکرم کی بیویاں اہل بیت میں نہیں ہیں. واہ، قرآن کی مخالفت کرو، رسول کی مخالفت کرو، اللہ کی مخالفت کرو اور تم ایمان والے کہلاؤ. کائے کے ایمان والے بھائی؟ قرآن کی مخالفت کرنے والا، رسول کو جھٹلانے والا، اللہ کو جھٹلانے والا ایمان والا ہے کیا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کون ہیں؟ آپ کی بیویاں، آپ کی بیٹیاں، چار بیٹیاں صرف ایک کو مانتے، اور اہل بیت کے شور سے ساری دنیا میں ہنگامہ مچا رکھا. پھر آپ کے داماد، کئی داماد، ان میں مشہور حضرت عثمان غنی، حضرت علی کو ایک بیٹی دی، وہ حضرت عثمان کو دو بیٹیاں دی. جب دوسری کا بھی انتقال ہو گیا تو فرمایا اگر میرے پاس تیسری بیٹی ہوتی تو وہ بھی میں عثمان کو دے دیتا. ڈبل داماد. تو نہ وہ بیٹیاں داخل ہیں اہل بیت میں، نہ یہ داماد داخل ہے. عجیب تماشا ہے. کہتے ہیں اللہ تعالی نے جب اہل بیت کے بارے میں قرآن شریف میں آیت کریمہ نازل فرمائی وَيُطَحِّرَكُمْ تَطْحِیرًا، تو اللہ کے رسول نے اس وقت حضرت علی کو، حضرت فاطمہ کو،
حضرت حسن اور حضرت حسین کو اپنی چادر میں ڈھانپا اور فرمائیے میرے اہل بیت ہیں. بہت سارے لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں جب اللہ کے رسول نے کہہ دیا کہ یہ اہل بیت ہیں, باقی اور کون ہوں گے؟ تو ایسا کیوں کیا؟ ایسا اس لیے کہا کہ کہیں بھی عرف میں دین میں داماد اہل بیت میں نہیں ہوتا, بیٹی اہل بیت میں شامل نہیں ہوتی, اس کو تو دوسرے گھر جانا ہے, وہ تو دوسرے خاندان کا حصہ بنتی ہے. نواسے اہل بیت میں نہیں شمار ہوتے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے ان لوگوں کو اپنی چادر میں چھپایا, دنیا والوں کو بتائے کل کو انکار مت کر دینا. دنیا کو یہ مانتی ہے داماد اہل بیت میں نہیں, نواسے اہل بیت میں نہیں, بیٹی اہل بیت میں نہیں, بیٹے اس کے اہل بیت مانے جاتے ہیں. تو رسول اکرم نے یہ بتلایا کہ یہ میرے اہل بیت ہیں, تاکہ دنیا والوں کو پتہ چلے, کل کو وہ انکار نہ کریں آپ کے پاس. ورنہ جو اہل بیت ہیں, دنیا جس کو اہل بیت کہتی ہے اور مانتی ہے, قرآن جس کو اہل بیت کہہ رہا ہے, وہ تو پہلے ہی سے ہیں. نہیں نہیں, اور آپ کی ازواج مطہرات کہاں اہل بیت ہیں؟ آپ نے چادر میں ان کو کہاں چھپایا؟ تو چادر میں چھپانے کی ان کو ضرورت ہی نہیں تھی, وہ تو پہلے ہی سے آلریڈی تمام دنیا کے اصول کے اعتبار سے اہل بیت میں شامل ہیں. قرآن کہہ رہا ہے ان کو اہل بیت. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ نہیں آ رہی ہے. یہ چیز تھی جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ کنفیوژن کا شکار ہو گئے کہ نہیں, انہیں کو کہا ہے, ان کو اس لیے کہا ہے کہ یہ قاعدے کی روح سے داخل اور شامل نہیں. تو آپ نے فرمایا کہ نہیں, یہ شامل ہے. اور کون کون ہیں؟ اور ہیں آل علی, آل جعفر, آل عقیل, آل عباس. یہ سب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں شمار ہیں. عقل مطلق کے وہ بیٹے جو ایمان کی دولت سے سرفراز ہوئے, یہ اہل بیت میں شامل ہوئے. ان کے اوپر زکوٰۃ لینا آپ نے منع کر دیا, ان کے لیے زکوٰۃ جائز نہیں ہے, یہ صدقہ نہیں کھا سکتے. تو جتنے لوگوں پر صدقے کی پابندی ہے کہ یہ صدقہ اور زکوٰۃ نہیں کھائیں گے, وہ سب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں شمار ہوتے. اب ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے, اکثر اہل حدیث کی مساجد میں اہل بیت کے تعلق سے, حضرت علی کے فضائل کے تعلق سے بیان نہیں ہوتا, تو یا کیا یہ لوگ اہل بیت کو نہیں مانتے, ان سے محبت نہیں رکھتے؟ نہیں, بات ایسی نہیں ہے. اصل میں بات ایسی ہے کہ اہل حدیث, اہل سنت ہمیشہ سے اہل بیت سے محبت رکھتے, ایمان کا حصہ مانتے. اور جس آدمی کو اہل بیت سے محبت نہیں, اس کا ایمان مکمل نہیں, وہ ناقص الایمان ہے. ہم ہمیشہ سے یہی مانتے. پھر ہماری مسجدوں میں وجہ اس کی یہ ہے کہ پہلے سے اہل بیت کے سلسلے میں جو جھوٹے لوگ ہیں, جھوٹی حدیثیں, جھوٹی کہانیاں, جھوٹی روایتیں بیان کرتے ہیں اور لوگ اسی کو سنتے ہیں. ہماری مسجدوں میں بھی اگر
انہی کا بیان ہو تو لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں. تو ہم ان مناسبتوں سے یہ چیزیں بیان نہیں کرتے. مجھے یاد پڑتا 70 کی دہائی میں محرم کا مہینہ آیا, میں اس وقت دلی میں پڑھتا تھا. ہمارے استاد محترم تھے حضرت مولانا عبد الصمد رحمانی رحمۃ اللہ علیہ, تفسیر قرآن کرتے تھے فجر کے بعد. تو انہوں نے اسی مناسبت سے اہل بیت, کربلا, شہادت حسین, یہ سب باتیں بیان کرنا شروع کی. اچانک مسجد میں سامعین کی تعداد بہت بڑھنے لگی. تب ایک عالم وہی دلی کے دوسرے محلے کے, ان کو یہ پتہ چلا تو مولانا کے پاس انہوں نے خط بھیجا, حضرت مولانا یہ جو کچھ بھی آپ بیان کر رہے ہیں یہ محدثین کرام کا طریقہ اور منہج نہیں ہے. جو باتیں ہو چکی, ظالموں نے ظلم کیا, مظلوموں کو اللہ رب العزت نے صبر کی توفیق عطا فرمائی, جنہوں نے جو کچھ کیا وہ سب ظالم اور مظلوم دونوں اللہ کے دربار میں پہنچ چکے ہیں. آپ ان کو دوبارہ کرید کے ان تکلیفوں کو, ان غموں کو تازہ نہ کریں. یہ ہمارا منہج نہیں ہے. ہمارے بہت سارے بھائیوں کو لگتا ہے یہ کوئی بات جمی نہیں, لیکن بات یہی ہے بھائیوں, شہادت حسین ہی اسلام کی تاریخ میں ایک شہادت نہیں ہے. کیا حضرت عمر فاروق کی شہادت نہیں ہوئی؟ کہاں ہوئی؟ حضرت حسین کی شہادت تو کربلا میں ہوئی. کربلا کوئی فضیلت کی چیز نہیں ہے, اور جن لوگوں کے ہاتھوں ہوئی وہ لوگ بھی بدترین قسم کے لوگ تھے, لیکن حضرت عمر فاروق کی شہادت تو مدینے میں, مسجد نبوی میں, مصلی رسول پر نماز پڑھاتے ہوئے. ایک مجوسی نے خنجر مارا, آپ اندازہ لگا رہے ہیں؟ اور اسی سے ان کی شہادت ہوئی. واقعہ لمبا ہے. آپ نے کبھی ان لوگوں کو, یہ جو محرم الحرامی علماء آپ کے بمبئی میں آتے ہیں بڑے بڑے جلسے کرتے ہیں, ان کو کبھی شہادت عمر بیان کرتے ہوئے سنا؟ اور اس کے بعد حضرت عثمان غنی کی شہادت ہوئی. کہاں؟ مدینے میں. مدینے میں شہادت ہوئی, اور آپ کے دروازے پر پہرے داری کر رہے تھے کون؟ حضرت حسن و حضرت حسین. متعین کس نے کیا تھا؟ حضرت علی نے. تم یہاں دروازے پر پہرے داری کرو, کوئی فتنے باز, کوئی بلوائی آپ تک پہنچ نہ جائے. تو حضرت حسن و حسین جس کی حفاظت کے لیے ان کے گھر کی دربانی کرے, پہرے داری کرے مدینے میں, اور ان پر پانی بند کر دیا جائے. بیان کیا جاتا ہے نا کہ فرات سے پانی نہیں لانے دیا. یہاں مدینے میں پانی, اور حضرت عثمان غنی نے ایک بار اسی موقع پر ان لوگوں کو خطاب کیا اور قسم دی اللہ کی, ذرا بتاؤ کہ جب مسلمان مدینے میں آئے تھے یہاں پینے کا پانی ان کو دستیاب نہیں تھا. وہ کنواں جو یہودی کا تھا کس نے خریدا؟ کہا آپ نے. آدھا بیچا تھا اس نے, پھر دوبارہ اس نے معاہدہ توڑنے کے لیے کہا, تو آدھا دوبارہ کس نے خریدا؟ آپ نے.
پر اسی کنویں کے پانی کو میرے اوپر بند کر رہے ہو، پابندی لگا رہے ہو. اور وہاں مرثیے میں پڑھا جاتا ہے، جب مشک بھر کے نہر سے عباس غازی گھر چلے اور دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زوجہ محترمہ یہ سوچ کر کہ رسول اکرم سے میرے تعلق کا خیال کر کے یہ بلوائی مجھے نہیں روکیں گے، پانی لے جانے دیں گے، تو پانی لے کر جاتی ہے، میرا عثمان پیاسا ہے کئی دن کا، تو ان ظالموں نے ان کو تو نہیں روکا لیکن تیر مار کے ان کے مشکیزے کو اس میں چھید کر دیے اور پانی سارا کا سارا بہ گیا. کہاں ہو رہا تھا یہ؟ مدینے میں. یہ کون تھے پانی لے کر جا رہی تھی؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ امہات المومنین، دربانی حضرت حسن و حسین کر رہے. اور حضرت علی کہاں ہیں؟ یہی مدینے میں ہیں. اور پھر قرآن شریف پڑھ رہے ہیں، تو قرآن شریف پڑھنے کی حالت میں ان کی شہادت ہوتی ہے اور ان کا خون نکل کر اس مصحف پر گرتا ہے. آیت کریمہ فسیکفیکہم اللہ، کیا یہ دردناک واقعہ نہیں ہے؟ آپ نے شہادت حسین سنا کبھی؟ کسی مجمع میں، کسی چوراہے پر، کہیں جلسے میں یہ شہادت حسین بیان کرتے ہو، یہ شہادت عثمان بیان کرتے ہو؟ تیسرا خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، فجر کا وقت ہے، نماز کے لیے جا رہے ہیں، لوگوں کو اٹھاتے ہوئے جا رہے ہیں، لوگوں اذان ہو گئی، نماز کو چلو، اور ایک خارجی نکلتا ہے اور نکل کے آپ کو خنجر مارتا ہے. کہاں؟ عراق میں، کوفی میں، اور شہید کر دیتا ہے. کبھی شہادت علی سنی تم نے کہ کن حالات میں شہادت علی پیش آئی؟ نہیں. تو یہ جو طریقہ ہے، یہ طریقہ اہل سنت کا نہیں ہے، یہ روافض کا طریقہ ہے، رافضیوں کا طریقہ ہے. محدثین کرام نے حضرت امام بخاری، امام مسلم، ترمذی، نسائی، ان تمام جو معتبر محدثین کہلاتے ہیں، ان تمام حضرات نے اپنی اپنی کتابوں میں فضائل اہل بیت بھی لکھے، فضائل علی بھی لکھے ہیں، اور حضرت امام نسائی میں تو مستقل ایک کتاب فضائل علی میں لکھی. تو ہم اہل سنت ہیں، اہل بیت سے محبت کرتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، ان کی محبت کو اپنے دیمان کا حصہ سمجھتے ہیں. رسول اکرم نے ان میں سے ہر ایک کی فضیلت بیان فرمائی. خیبر میں قلعہ فتح نہیں ہو رہا ہے، رات کو آپ نے کہا کل میں ایسے آدمی کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا جو اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ اس سے محبت کرتا ہے، اور انشاءاللہ کل قلعہ فتح ہو جائے گا. اب آپ نے نام تو بتایا نہیں، رات بھر لوگ اس چکر میں ہیں کہ ہمیں مل جائے یہ موقع. بڑے بڑے صحابہ کرام، بہت سارے لوگوں کو تو رات بھر نیند نہیں آئی اسی ادھیڑ بن میں کہ سب سے پہلے کل ہم پہنچیں اور یہ فضیلت ہمیں مل جائے. نماز پڑھی، صحابہ کرام جمع ہوئے، رسول اکرم نے نظر ڈالی اور پھر اس کے بعد کہا اینا علی، علی کہاں ہے؟ ایک صحابی نے بتلایا اللہ کے رسول وہ تو بیمار ہے. کیا ہوا؟ ان کی آنکھیں دکھ رہی ہیں، سخت دکھ رہی ہیں.
وہ آ نہیں سکتے. آپ نے کہا اس کو لے کر آ. لے کر آئے. علی آئے آپ کی مجلس میں, آپ نے اپنا لعاب دہن نکالا, ان کی آنکھوں میں لگایا, ایسی ہو گئی آنکھیں کہ کبھی دکھی ہی نہیں ہو. اور رسول اکرم نے جھنڈا ان کے ہاتھ میں دیا, جاؤ اللہ کا نام لے کر. اور پورا طریقہ بتلایا, جاؤ تو اس طرح سے پہلے دعوت اسلام دینا, اور ایسا کرنا اور ایسا کرنا. اور فرمایا, لَأَنْ يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ عُمْرِ النِّعَمْ. اور قلعہ فتح ہو گیا. رسول اکرم نے کیا کہا, اللہ اس سے محبت کرتا ہے اور وہ اللہ سے محبت کرتا ہے. شہادت کس کی ہے؟ رسول کی. جب آپ نے اشرہ مبشرہ 10 صحابہ کرام جن کو جنت کی بشارت دی, ابو بکر فی الجنہ, عمر فی الجنہ, عثمان فی الجنہ, علی فی الجنہ, یہ ایک بار نہیں کہا متعدد بار, تو علی کو اس میں شامل کیا ہے کہ یہ جنتی ہے, چلتا پھرتا زندہ جنتی. ایک بار حضرت فاطمہ سے تھوڑی ناراضگی ہو گئی تو گھر سے آ کے مسجد میں لیٹ گئے. رسول اکرم گھر گئے, پوچھا علی کہاں ہے, تو بتلا کہیں چلے گئے ہیں. کہ کیا کوئی بات ہے؟ کہاں, تھوڑا سا ناراض ہو گئے. آپ نکلے ڈھونڈتے ہوئے تو دیکھا مسجد میں, تو اس زمانے میں یہ فرش اور قالینیں یہ تو تھی نہیں, مٹی بالو سنگریزا, تو اسی پہ ہاتھ موڑ کے اور سر رکھ کے لیٹے ہوئے ہیں. آپ نے فرمایا, قم یا ابا تراب, ابو تراب, مٹی کے باپ, کھڑے ہو جاؤ. ان کی نیند کھلی, دیکھا اللہ کے رسول کھڑے ہیں تو کھڑے ہو گئے فوراً. یہ لقب ان کو اتنا پسند آیا کہ زندگی بھر اپنے آپ کو ابو الحسن ابو الحسین کے بجائے ابو تراب کہتے ہوئے فخر محسوس کرتے تھے. حضرت حسن و حسین, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حسن کو چھوٹے تھے بچے, ان کو کھلاتے تو کہتے, میرے ماں باپ تم پر فدا ہو, شبیہ بالنبی لیسا شبیہ بعلی, تو کتنا مشابہ ہے میرے نبی سے, علی کے مشابہ نہیں ہے. ان کو کھلاتے, گود میں اٹھاتے, کندھے پہ بٹھاتے. ایک بار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کندھے پہ بٹھا کر, حضرت حسن یا حسین تھے, نکلے, حضرت عمر کا ادھر سے گزر ہوا, فرمایا واہ کیا بہتر سواری ہے. تو آپ نے فرمایا, اور سوار بہتر نہیں ہے؟ کہا کہ نہیں نہیں سوار بھی بہت بہتر. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ایسے چومتے تھے جیسے کوئی آدمی گلاب کے پھول کو سونگتا ہے. کہتے تھے یہ میرے پھول ہیں. فرمایا, الحسین الحسن والحسین سیدا شباب اہل جنہ, یہ جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں, یہ سب صحیح فضائل ہیں اہل بیت. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے فرمایا, فاطمہ سیدت النساء اہل الجنہ, یہ جنتی خواتین کی سردار ہے. یہ سارے فضائل کہاں ہیں؟ اہل سنت کی کتابوں میں, احادیث کی کتابوں میں, بخاری مسلم ترمذی نسائی میں. یعنی اہل سنت اہل بیت سے محبت نہیں کرتے. ارے اہل سنت ہی اہل بیت سے حقیقی محبت کرتے ہیں. اور تمہاری محبت اہل بیت سے, حضرت علی حضرت حسن و حسین
جن کے فضائل کو مانے اور ان کو تم گالیاں دو, ان کو تم کافر کہو, ان کو تم مرتد بتلاؤ. حضرت علی و حضرت حسن و حسین کیا اس سے راضی ہوں گے؟ حضرت علی کو اللہ رب العزت نے کثیر الاولاد بنایا, ان کے صرف دو ہی بیٹے نہیں تھے, یہ دو بیٹے اور ایک اور محسن یہ حضرت فاطمہ سے تھے, باقی محمد ابن الحنفیہ اور ان کے بھائی لوگ. بیٹا ہوا تو اس کا نام رکھا ابو بکر. اگر ابو بکر سے نفرت ہوتی ان کو تو نام رکھتے ابو بکر. ایک دوسرا بیٹا ہوا تو اس کا نام کیا؟ عمر. ایک اور بیٹا ہوا تو اس کا نام کیا رکھا؟ عثمان. یہ نفرت کرنے والوں کے کام ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سخت بیمار آخری وقت میں چاہتے ہیں کہ جائیں نماز پڑھائیں مسجد میں, لیکن سکت نہیں ہے, پیروں میں طاقت. بار بار بے ہوشی ہو جاتی ہے, جب ہوش ہوتا ہے تو پوچھتے ہیں اصل الناس, کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ تو لوگ کہتے ہیں انتظرون, آپ کا انتظار کر رہے ہیں, لوگ سب جمع ہیں مسجد میں اور آپ کا انتظار کر رہے ہیں. جب کئی بار ایسا ہوا تو فرمایا مرو مرو علی بکر یصلی بالناس, ابو بکر کو کہو لوگوں کو نماز پڑھائے. حضرت عائشہ نے کہا اللہ کے رسول مر عمر یصلی بالناس, آپ ابو بکر کو نہیں عمر کو کہیے وہ نماز پڑھائے. کیوں؟ ابو بکر رقیق القلب ہیں, آپ کے مسلے پہ کھڑے ہوں گے تو وہ برداشت نہیں کر سکیں گے, اور دل میں یہ بات ہے کہ یہ دشمن لوگ جو ہم سے حسد کرتے ہیں کہیں یہ نہ کریں کہ ہاں یہ تو بہت دنوں سے انتظار کر رہے تھے اللہ کے رسول کو کچھ ہو اور ہم جگہ لے, کہیں ایسا نہ ہو. اس لیے کیا کہتی ہے؟ عمر کو کہیے وہ نماز پڑھائے. آپ کہتے ہیں مرو علی بکر یصلی بالناس, پھر عرض کرتی ہے اللہ کے رسول عمر کو کہیے, پھر آپ کہتے ہیں مرو علی بکر یصلی بالناس, اور پھر وہ ویسا ہی کہتی ہے تو فرماتی ہے ان کنا لصواہب یوسف, تم عورتوں کی حالت وہ مصر کی عورتوں جیسی ہے. مرو علی بکر یصلی بالناس, ابو بکر کو کہو نماز پڑھا. بھائیو عزیزو, یہ حدیث آپ نے بہت سنی ہوگی, میں آپ کی توجہ اس جانب مبذول کرانا چاہتا ہوں. جب آپ ابو بکر کو کہہ رہے تھے نماز پڑھائے میری مسجد میں, میرے محراب میں, میرے مسلے پر کھڑے ہو کر میری نیابت کرے, تو کیا اس وقت حضرت علی نہیں تھے مدینے میں؟ تھے. کہاں تھے؟ مسجد نبوی میں. کیا حضرت عباس نہیں تھے؟ عباس موجود تھے, آپ کے سامنے تھے. کیا یہ نماز پڑھانے کی صلاحیت نہیں رکھتے تھے؟ رکھتے تھے. سب لوگ قرآن کے حافظ تھے, نماز پڑھانے کی صلاحیت رکھتے تھے, آپ کے سامنے تھے, آپ کے دائیں بائیں تھے. بار بار آپ کو کہا جاتا ہے فلاں سے کہیے فلاں سے کہیے, اس کے باوجود آپ کہتے ہیں مرو ابو بکر, ابو بکر کو کہو وہ نماز پڑھائے. کیا آپ کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی کہ جو لوگ آج کہتے ہیں کہ ابو بکر نے خلافت کو غصب کر لیا, صحابہ کرام نے علی کی خلافت کو زبردستی ہتھیا لیا, یہ لوگ انسان ہیں کیا؟ تمام صحابہ کرام, بعض لوگوں نے 124,000 کے قریب صحابہ کرام کی تعداد لکھی ہے, اتنے صحابہ کرام نے کسی بھی صحابی کی صحابیت کا آپ انکار کر دیں تو آپ کافر نہیں ہوتے, لیکن اگر حضرت ابوبکر صدیق کی صحابیت کا انکار کر دیں تو آپ کافر ہو جاتے ہیں.
کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العزت قرآن شریف میں وَسَالِسْلَيْنِ اِذْهُمَا فِي الْغَارِ اِذْ يَقُونُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْذَنْ اِنَّ اللَّهَ مَعَنَا، ان کی صحابیت قرآن سے ثابت ہے، جو ان کی صحابیت پر اعتراض کرے وہ قرآن پر اعتراض کر رہا ہے، کوئی اور صحابی نہیں ہے جس کی صحابیت قرآن سے ثابت ہو، نص سے قرآن سے۔ ایسے میں یہ جو کچھ بھی شور شرابہ ہو رہا ہے سراسر گمراہ کن، فتنہ انگیز، دھوکے پر مبنی اور فراڈ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اہل سنت ہی صحابہ کرام سے محبت کرتے ہیں، اہل سنت ہی اہل بیت سے محبت کرتے ہیں، ازواج مطہرات سے محبت کرتے ہیں، علی اور خاندان علی، جعفر اور خاندان جعفر، عقیل اور خاندان عقیل، عباس اور خاندان عباس سے محبت کرتے ہیں۔ یہ امتیاز ہے اہل سنت کا، ان کے یہاں افراط و تفریط نہیں ہے۔ تو ہم بھی اسی عقیدے پر ہیں اور ہم سب سے محبت کرتے ہیں، اسی لیے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ یہ آل کیا ہے؟ یہ اصل میں وہی لفظ اہل ہے، اہل ہے، ہے کو حمزہ سے بدلا تو دو جمع ہوئے، اس کو الف کر دیا تو آل ہو گیا۔ یہ آل اور اہل ایک ہی لفظ ہے، اہل بیت اور آل بیت۔ ہم تو ہر نماز میں اہل بیت پر درود بھیجتے ہیں، رسول پر بھی اور رسول کی آل پر بھی۔ تو ہم سے یہ کہنا کہ یہ محبت نہیں کرتے، اگر محبت نہ کرتے تو ہم آل رسول پر درود کیوں بھیجتے؟ یہ سراسر فراڈ ہے، دھوکہ ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جب تک دنیا میں رکھے ایمان و سلامتی کے ساتھ رکھے۔ بھائیو عزیزو، اہل سنت محدثین کرام، یہ واحد ایک ایسا گروہ ہے، ایسی جماعت ہے، چاہے تعداد میں تھوڑی ہو، کہ اللہ رب العزت نے حق، اعتدال اور وسطیت اس کے لیے مقدر کیا ہے۔ ان کے یہاں افراط و تفریط نہیں ہے، جو ذات جس حیثیت کی ہے اس کو ویسا ہی مانتے ہیں۔ آپ کے لیے لازم ہے صحابہ کرام سے محبت کریں، اور اس سلسلے میں کسی مداہنت اور کسی گمراہ گر کے فتنے کا شکار نہ ہو، اور اہل بیت سے بھی محبت کریں، حضرت علی سے، ان کے صاحبزادوں سے، حضرت فاطمہ سے ہم محبت کرتے ہیں دل سے، اور اس محبت کو اپنے ایمان کے لیے لازم و ضروری سمجھتے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔